نہیں دیتے؟ مجھے جواب کیوں نہیں دیتے؟ تین لوگوں سے کہو کہ اس کو نیچے اتارے۔ اس کتے کو جنازے سے اتارو۔ میں نے تجھ سے نہیں کہا تھا کہ آج تیری آنکھیں بہت تیز ہیں؟ کیونکہ تیری آنکھوں سے پردہ ہٹ گیا ہے۔ آج تجھے تمام چیزیں اپنی حقیقی صورت میں نظر آ رہی ہیں، لیکن یہ بیچارے زندہ لوگ اب تک سو رہے ہیں، اور یہ بھی ایک دن۔ واغفر لي ما خفي على الآدميين من عملي، وأدم لي ما بي سترتني، وارحمني صريعا على الفراش تقلبني أيدي أحبتي. وتفضل علي ممدودا على المغتسل يقلبني صالح جيرتي. وتحنن علي محمولا قد تناول الأقرباء أطراف جنازتي، وجود علي منقولا قد نزلت بك وحيدا في حفرتي. وارحم في ذلك البيت الجديد غربتي حتى لا أستأنس